عبقری نالج کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ عبقری نالج آپ کا اپنا چینل ہے جہاں زندگی میں پیش آنے والے مسائل اور مشکلات کا حل قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس چینل پر آپ کو مستند وظائف، دعائیں، ٹوٹکے اور آزمودہ تجربات کی ویڈیوز ملیں گی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز آپ کو یوٹیوب پر نظر آتی رہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ اپنے بچے کو کسی بھی فیلڈ میں بڑی شخصیت کیسے بنا سکتے ہیں۔ اولاد کی محبت اللہ تعالیٰ نے ہر ذی روح کے دل میں رکھی ہے، چنانچہ صرف انسان ہی نہیں بلکہ ہر جاندار اور ہر جانور اپنی اولاد سے پیار اور محبت کرتا ہے۔ جانوروں میں بھی یہ بات نوٹ کی گئی ہے کہ وہ اپنے بچوں کا مستقبل اچھا کرنے کے لیے اور ایک کامیاب زندگی گزارنے کے لیے بچپن میں ہی ان کی تربیت کرتے ہیں۔ شیر اور چیتا اپنے بچوں کو شکار کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے، اور اس مقصد کے لیے یہ درندے خاص طور پر کسی جانور کا بچہ شکار کر کے لاتے ہیں اور یہ احتیاط کرتے ہیں کہ وہ بچہ مرے نہ۔ چنانچہ ہرن وغیرہ کا زندہ بچہ لا کر اپنے بچوں کے سامنے چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ وہ اس کا شکار کریں اور سیکھیں۔ یہ تو معاملہ ہے جانوروں کا۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، چنانچہ انسان کا معاملہ تو بہت آگے ہے۔ انسان اپنی اولاد کے لیے کیا کیا پاپڑ نہیں بیلتا، اپنی ساری توانائیاں، ساری جوانی اور ساری محنت بچوں کا مستقبل بنانے میں لگا دیتا ہے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر اپنے بچوں کے لیے کبھی کبھی جھوٹ بھی بول لیتا ہے، سودی لین دین کرتا ہے، رشوت دیتا بھی ہے اور لیتا بھی ہے، کرپشن بھی بچوں کے لیے ہی کرتا ہے، الغرض بچوں کے لیے ہر حربہ آزماتا ہے۔ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو شرعی حدود کے اندر رہ کر اپنے بچوں کی تربیت کریں اور باقی معاملہ اللہ کی ذات پر چھوڑ دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کچھ بنانا ہے یا جس مقصد کے لیے وہ دنیا میں آئے ہیں وہ کر کے رہیں گے۔ موجودہ دور میں کچھ پیشے ایسے ہیں کہ ہر کوئی اپنے بچے کو انہی میں لگانا چاہتا ہے، مثلا ڈاکٹری۔ آج کے زمانے میں ڈاکٹر بننا ایک پیسہ کمانے کا اچھا ذریعہ ہے، اس لیے والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بن جائے، ہمارا بچہ انجینئر بن جائے، وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح کچھ والدین اللہ والے ہوتے ہیں، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ نیک انسان بن جائے، جید عالم بن جائے۔ بہرحال اپنے بچے کو کسی بھی فیلڈ میں اچھے مقام تک پہنچانے میں جہاں تعلیم کا اہم کردار ہے، وہیں گھریلو تربیت بھی بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اور پھر ان سب باتوں کے ساتھ ساتھ والدین، اساتذہ کی دعائیں وہ طاقت رکھتی ہیں جو باقی کسی چیز میں نہیں ہے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے بچوں کو دنیا اور آخرت کی فلاح کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کریں۔ اگر آپ کا بچہ کند ذہن یعنی نالائق ہے، یعنی ذہین نہیں ہے، تو یہ وظیفہ کرنے سے انشاءاللہ اس کا ذہن کھل جائے گا۔ یہ قرآن آیت ہے، اس آیت کو 121 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور بچے کو پلائیں، انشاءاللہ آپ کا بچہ ذہین اور لائق ہو جائے گا۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 113 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ کچھ سکھایا جو آپ نہیں جانتے تھے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا آپ پر عظیم فضل ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ اس آیت کی برکت سے انشاءاللہ آپ کا بچہ کسی بھی فیلڈ میں بڑا مقام حاصل کرے گا، وہ عالم بنے گا، وہ ڈاکٹر بنے گا یا انجینئر بنے گا۔